वही चीजें उसके सामने आती हैं। एक साहबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि सबसे अफजल अमल क्या है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारी मौत इस हाल में हो कि तुम्हारी ज़बान अल्लाह के जिक्र से तर हो, और ये जब हो सकता है जब तुम्हारी जिंदगी में जिक्र का एहतमाम किया गया होगा। अल्लाह ताला आप सबको कसरत से जिक्र करने की तौफीक अता फरमाए और ईमान पर खात्मा नसीब फरमाए। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। मुहर्रम बुजुर्गों दोस्तों, कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का हुक्म दिया है कि अल्लाह से ये दुआ मांगे कि ए अल्लाह मेरा इल्म बढ़ा दीजिए, क्योंकि इल्म एक ऐसी चीज़ है जो बंदे को खुदा की पहचान कराता है। इल्म से अल्लाह का खौफ बढ़ाता है। इल्म एक रोशनी है जिससे जहालत के अंधेरे खत्म हो जाते हैं। इल्म एक सच्चा मखलूस दोस्त है जो कभी भी धोखा नहीं देता बल्कि वो इंसान की हिफाजत करता है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह से तो इल्म वाले ही डरते हैं। इल्म से इंसान के अमाल सही और कबूल होते हैं। आलिम और आगे स्टेज पर ले आए, माशाअल्लाह, अल्लाह के साथ खैर का स्टेज पर ले आए। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक आलिम 1000 इबादत करने वालों से अफजल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसको इस हालत में मौत आए कि वो इस्लाम को ज़िंदा करने की नीयत से इल्म हासिल कर रहा हो, तो जन्नत में उसके और अंबिया के दरमियान एक ही दर्जे का फर्क होगा। अल्लाह ताला हम सबको इल्म दीन सीखने से पाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह कबूल फरमाए। الذي من علينا بنعمة الإسلام وأصلي وأسلم على أكمل الأنعام محمد وعلى آله وصحبه الكرام وبعد। सदर मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ सामाईन निज़ाम और मेरे नौजवान दोस्तों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के मुबारक इजलास में मेरी तकरीर का उन्वान है जन्नत की खुशी तमाम लोगों को भुला देगी। राहे खुदा में मिटकर नाम पैदा कर, राहे खुदा में मिटकर नाम पैदा कर, हक़ो सदाकत का जहाँ में बोलबाला कर। नेकी की राह पुरगारो भयानक ज़रूर होती है, नेकी की राह पुरगारो भयानक ज़रूर होती है, इसी राह पर चलकर इस्तिक़ामत की समाल सुनकर दुखों की कोख से राहतें ज़रूर पैदा होती हैं, दुखों की कोख से राहतें ज़रूर पैदा होती हैं। सब्र की माला पहनकर अज़्म व हिम्मत की मिसाल कायम कर। मुअज़्ज़ज़ सामाईन, ये दुनिया तकलीफ़ों दुखों मुसीबतों को कहवाला है। ना यहाँ का दुख दानी है, ना यहाँ हमेशा राहत ही राहत है। अगर यहाँ एक तरफ दुखों के पहाड़ है तो दूसरी तरफ राहतों के मनारे। अगर यहाँ एक तरफ इज़्ज़त करे तो दूसरी तरफ मातम करे। अगर यहाँ एक तरफ खुशी के साथ आने तो दूसरी तरफ गमों के बहाने। अगर यहाँ खुशी के नक्कारे तो दूसरी तरफ रंजो अलम के निशाने। एक साहिर दुनिया की हकीकत बयान करते हुए जो गोया है, बहुत सामाने इशरत दरहम वरहम भी होते हैं, बहुत सामाने इशरत दरहम वरहम भी होते हैं, बहुत जज्बे खुशी के आए दिन कायम भी होते हैं, जिन्हें ऐश के सामान उनको गम भी होते हैं, जिन्हें ऐश के सामान उनको गम भी होते हैं, जहाँ बसते हैं नक्कारे वहाँ मातम भी होते हैं। हज़रात, आवाज़ की मुख्तसर पर असर मजलिस में होते रहेगा, जिससे पाक सुनाओ, जिससे दुनिया का की चेहरा सामने आएगा और जन्नत और दोज़ख का पता चलेगा। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु की रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन दोज़ख में एक शख्स को बुलाया जाएगा जिसने अपनी ज़िंदगी में आयत ऐशो आराम के साथ गुजारी होगी, उसको दोज़ख की आग में से एक बोतल दी जाएगा। फिर उससे पूछा जाएगा कि आदम की बेटे, कि तूने दुनिया में कभी कोई दुख देखा है, कि तूने कभी ऐशो आराम देखा है, कि तुझ पर कभी ऐशो आराम का दौर गुजरा है? वो अल्लाह की कसम खाकर कहेगा, कभी नहीं मेरे रब, कभी कोई तकलीफ मुझ पर नहीं गुजरी।
یعنی دوسرا شخص جہنم کے ایک گوٹے میں دنیا کی ساری ویسے ویسے کو بھول جائے گا. اسی سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جہنم کتنی خطرناک ہوگی. دوسرا شخص جنت کے ایک گوٹے میں دنیا کی ساری تکلیفوں کو بھول جائے گا اور اسے یاد بھی نہیں ہوگا اس نے دنیا میں کوئی تکلیف اور پریشانی اٹھائی ہے. اور دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں ایمانی صبر والی زندگی عطا فرمائے اور جہنم کی ہولناکیوں سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ماشاء اللہ. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد. صدر محترم اور معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس پرنور پروگرام میں میری تقریر کا عنوان ہے جنت سے محرومی. نیک اعمال کرنا خدا کی قربت کا اعلان ہے. نیک اعمال کرنا خدا کی قربت کا اعلان ہے. پڑھنا نماز کا مومن کی میراث کا نشان ہے. اسوہ رسول پر چلنا کیا خوب ہے. اسوہ رسول پر چلنا کیا خوب ہے. جہاں میں اسی سے زندگی کی شان ہے. غریبوں بے قصور کی مدد کرنا مدام. غریبوں بے قصور کی مدد کرنا مدام. انہی خصلتوں سے مومن کی پہچان ہے. زخمی دلوں کو دوائے مرحمت عطا کرو. زخمی دلوں کو دوائے مرحمت عطا کرو. دلوں کا دلوں سے جوڑنا رب کا فرمان ہے. میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، اللہ پاک نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے اور اپنی عبادت کے لیے منتخب فرمایا ہے. عبادت کا مطلب ہوتا ہے کہ انسان اپنے ہر عمل میں ظاہر پیش نظر رکھے. میدان عمل کوئی بھی ہو لیکن اپنے خالق اور رازق کو نہ بھولے. دن کے اجالے ہو یا رات کے دوپہر میں بھی تصور یہ کرے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. گناہوں سے اس طرح بھاگے جس طرح سے دوسرے جانور بھاگتے ہیں. محترم حضرات، گناہوں سے انسان اپنے آپ کو ذلیل کر لیتا ہے، رب کی نظر میں گر جاتا ہے اور رحمت خدا بندگی کے آسپاس بند ہو جاتے ہیں اور جنت سے محروم ہو جاتا ہے. آئیے سنیے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنا، کسی کو جان پوچھ کر قتل کرنا اور نماز چھوڑنا، زکوٰۃ ادا نہ کرنا، ماں باپ کو تکلیف دینا، رشتہ داروں سے بدسلوکی کرنا، جادو کرنا، زنا کرنا، سود کا لین دین کرنا، عورتوں کا مردوں کی مساوات اختیار کرنا اور مردوں کا عورتوں کی مساوات اختیار کرنا، خودکشی کرنا، ناپ توڑ میں کمی کرنا، چوری کرنا، ڈاکہ ڈالنا، جھوٹی قسم کھانا، رشوت دینا، خیانت کرنا، غیبت کرنا، چگلی کرنا، لعن طعن کرنا، شوہر کی نافرمانی کرنا، پڑوسیوں کو تکلیف دینا، جھگڑا دینا، لڑائی جھگڑا کرنا. محترم سامعین، آئیے حیرت کریں کہ آپ ہی اپنی زندگی کو پاک صاف بنائیں. گناہوں سے، نافرمانیوں سے، بے حیائی سے، بے رحمی سے، بد چلنی سے، دل کو چلنی کرنے والے دوست سے اور اجتماع سے توڑنے والی بری عادتوں سے. آئیے عہد کریں کہ آپ ہی اپنی زندگی کو پاک صاف بنائیں. گناہوں سے، نافرمانی سے، بے حیائی سے، بے رحمی سے، بد چلنی سے، دل کو چلنی کرنے والے دوست سے. یہ اللہ ہمیں مدد فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ، بہت خوب. اس کے بعد محمد انس سہیل. صدر محترم، معزز سامعین اعظام اور پردہ نشین خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج اس مبارک اجلاس میں میری تقریر کا عنوان ہے روزہ. اللہ نے ہر نیکی کا صلہ بتلا دیا. اللہ نے ہر نیکی کا صلہ بتلا دیا. روزے کا صلہ میں ہوں اس نے فرما دیا. روزے سے مہکتی جو خوشبوس میں، روزے سے مہکتی جو خوشبوس میں، ہر مسکو عمر کو فرما دیا. معزز سامعین، اللہ پاک نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، ایمان والو تم پر روزہ اس طرح فرض کیا گیا جس طرح تم سے پہلے والوں کو فرض کیا گیا. اور روزے کا مقصد یہ ہے کہ تم پرہیزگار بن سکو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے جھوٹ اور جھوٹ پر عمل نہیں چھوڑا تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے ان سب کی جو اپنا کھانا پینا چھوڑے اور بھوکا رہے. محترم حضرات، روزہ نام ہے اللہ کے لیے کھانا پینا چھوڑنے کا. روزہ نام ہے اللہ کے لیے دن بھر بھوکا رہنے کا. روزہ نام ہے تمام گناہوں کو چھوڑنے کا. روزہ نام ہے اپنی آنکھوں کو نگے سے بچانے کا. روزہ نام ہے اپنی کانوں کو ناجائز باتوں کو سننے سے روکنے کا. روزہ نام ہے اپنی زبان کو غیبت کرنے سے روکنے کا. روزہ نام ہے اپنے دل دماغ کو پاک رکھنے کا. میرے نوجوان بھائیوں، روزے سے رضا رب حاصل ہوتی ہے. روزے سے دل و دماغ پاک و صاف ہوتے ہیں. روزے سے جس پر نور اور دماغ میں تازگی آتی ہے.
रोजे से जिस्म का रुखा रुखा चमक जाता है। रोजे से जिस्म में हिम्मत और कुव्वत पैदा होती है। आगे और सुनिए, गौर से सुनिए। रोजेदार की मुंह की खुशबू अल्लाह को बहुत पसंद है। रोजेदार की दुआ में तासीर पैदा होती है। रोजेदार खुदा का महबूब मुकर्रब बन जाता है। रोजेदार की रातें इबादतों में बदल जाती हैं। रोजेदार के दिन परहेजगारी में गुजरते हैं। हजरात, रोजे में पाका कसूर के पाके का एहसास होता है। रोजे में बेकसूर की बेकसी का एहसास होता है। रोजे में प्यासों की प्यास का एहसास होता है। रोजे में यतीमों की यतीमी का एहसास होता है। रोजे में मिस्कीनों की मिस्कीनी का एहसास होता है। मोअज़्ज़ज़ सामईन, आप रोजे को अपने रूहानी तरक्की का जरिए बनाएं। आप रोजे को अपने मौला को हासिल करने का जरिए बनाएं। आप रोजे को जिस्मानी सेहत का जरिए बनाएं। आप रोजे से अल्लाह की कुर्बत हासिल करें। आप रोजे से अल्लाह की खुशनुदी हासिल करें। रख रोजा, रोजा तेरी सेहत का इक्सीर है। रख रोजा, रोजा तेरी सेहत का इक्सीर है। इसी से तू प्यारी और जाते सही है। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बबाद सदर मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ सामईन इज़ाम और दूर दराज से आए हुए मेहमानान इज़ाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम में मेरी तकरीर का उन्वान है ज़िक्रुल्लाह। न दौलत से न घर आबाद करने से, न दौलत से न घर आबाद करने से होती है दिल को तसल्ली खुदा को याद करने से। तेरी महफिल में आकर, तेरी महफिल में आकर बार बार देखा है, यानी सुकून खातिर यहाँ आकर देखा है। कहो तो मिट जाऊं तेरी हसीन अदाओं पर, कहो तो मिट जाऊं तेरी हसीन अदाओं पर, ये मंजर कहीं नहीं सिर्फ यहाँ आकर देखा है। खुदा की याद में घुल जाने वाले भाइयों, ज़िक्रुल्लाह का क्या मकाम है, आइए इसे कुरान और हदीस के आईने में देखते हैं। इरशाद खुदावंदी है, ए ईमान वालों, अल्लाह को कसरत से याद करो। इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, अल्लाह को याद करो, अपने मकसद में कामयाब हो जाओगे। कायनात का जर्रा जर्रा अल्लाह की याद करता है। कायनात की कोई भी चीज उसके नाम से गाफिल नहीं होती। ये बुलंदों वाला आसमान भी अल्लाह को याद करता है, जमीन भी अल्लाह को याद करती है, पहाड़ भी अल्लाह को याद करते हैं, ये सजर हजर भी अल्लाह को याद करते हैं, चरिंदो परिंद भी अल्लाह को याद करते हैं, शम्सो कमर भी अल्लाह को याद करते हैं। मोहतरम हजरात, जलबत हो या खलबत, अल्लाह को याद करो। बैठते उठते अल्लाह को याद करो, क्योंकि जिक्र से दिल रोशन होता है, जिक्र से दिमाग को ताकत मिलती है, जिक्र से दिल को सुकून मिलता है, जिक्र से चेहरे पर नूर आता है, जिक्र से जिस्म को चुस्ती मिलती है, जिक्र से फज़ाएल पुरनूर हो जाती है, जिक्र से जमीन पर बाहर आ जाती है। जलसे में बैठे मेरे नौजवानों, जमीन पर जिक्र करो, अल्लाह तुमको आसमान पर याद करेगा। जमीन पर जिक्र करो, अल्लाह तुमको फरिश्तों की मजलिस में याद करेगा। जमीन पर जिक्र करो, अल्लाह तुमको अर्शे बरी पर याद करेगा। हज़रात मजलिस, अल्लाह को याद करो सुबह की ठंडी ठंडी हवाओं में, अल्लाह को याद करो शाम की पुरबार घड़ियों में, अल्लाह को याद करो रात के आखिरी हिस्से में, अल्लाह को याद करो चांद की ठंडी ठंडी किरणों में, अल्लाह को याद करो सूरज की तपिश में। मुअज़्ज़ज़ सामईन, जुबान पर हो अल्लाह बैठते हुए, जुबान पर हो अल्लाह उठते हुए, जुबान पर हो अल्लाह चलते हुए, जुबान पर हो अल्लाह खुशी की हालत में, जुबान पर हो अल्लाह गमी की हालत में। फिर देखिए जुबान पर होगा अल्लाह मरते हुए, फिर कितना खूबसूरत होगा अल्लाह अल्लाह से मिलते हुए। याद करना अल्लाह का जिंदा दिली है, याद करना अल्लाह का जिंदा दिली है, गाफिल रहना उससे मुर्दा दिली है। या अल्लाह हमें ज़ाकिरीन और ज़ाकिरात में शुमार फरमा और हमारी ज़िंदगी हमारे भाइयों और बहनों के लिए कामिल रश्क बना। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह, बहुत अच्छे। ये बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह व कफ़ा व सलामु अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। सदरे मोहतरम और मोअज़्ज़ज़ शामिलीन इज़ाम, जो बच्चियां पंडाल के बाहर है वो अंदर हो जाएं, जो बड़े अगर बच्चे घूम रहे हैं वो जल्द से गाँव के अंदर आ जाए। खिदमत वाले साथी जरा तवज्जो दे दें, इधर जो बच्चे घूम रहे हैं उनको इधर लिया हमारे पास ले आएंगे। आज इस मुबारक इजलास में मेरी तकरीर का मौजू है नमाज की बरकत। नमाज खुदा से मिलने का वास्ता, नमाज जन्नत का सही राह
नमाज से ही खुशी के नानमाज होके आते हैं, नमाज से ही चेहरे पे नूर आता है, नमाज से ही दुनिया के तमाम काम समझते हैं, नमाज से ही आसमान से बरकत और जमीन से हरियाली उगती है, नमाज से ही रोजी में बरकत होती है, नमाज ही तमाम बुराइयों से रोकती है, नमाज ही तमाम दीनियाती कामों की बुनियाद है। मुआज़्ज़िज़ सामईन, परेशानी आए तो नमाज पढ़ो, मुसीबत के पहाड़ सामने हो तो नमाज पढ़ो, जिंदगी का चैन ज़्यादा दिखाई दे तो नमाज पढ़ो, दिल पर मायूसी के बादल छाए हो तो नमाज पढ़ो, रात के अंधेरे में गम छुपा हो तो नमाज पढ़ो, रात का अंधेरा ज़्यादा दिखाई दे तो नमाज पढ़ो। अब मैं इन्हीं कलिमात पर अपनी बात खत्म करती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको नमाज पाबंदी के साथ सिमरन जल्दी से स्टेज पर खड़े हो जाएं। والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد। صدر محترم اور معزز سامعین نظام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی پربہار پرنور مجلس میں میری تقریر کا عنوان ہے تقویٰ۔ تقوی کے نور سے چہرے پر سرور ہو، تقوی کے نور سے چہرے پر سرور ہو، اسی کے اثر سے زندگی بشعور ہو۔ آب تقویٰ، آب تقویٰ آب حیات ہے، آب تقویٰ آب حیات ہے، یہی زندگی کے سمندر میں کشتی نجات ہے۔ محترم حضرات، تقویٰ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں اپنے نفس کی تمام خواہشات کو چھوڑ دینا، اپنی پسند کو اللہ کی پسند پر قربان کر دینا، زندگی کا لمحہ لمحہ ایمانی کے سائے میں جانا، اپنا کھانا پینا چلنا پھرنا سونا جگنا اطاعت خدا بندگی کے مطابق بنانا۔ معزز سامعین، میں آج کی اس مختصر سی تقریر میں تقوی کی قسمیں بیان کروں گی۔ خدا کرے ہمیں تقوی کا کچھ حصہ نصیب ہو اور ہماری زندگی کی سونی پڑی قسط میں بہار آئے، آمین ثم محترم حضرات اور میری پرورشی خواتین اسلام، تقوی کی 7 قسمیں ہیں۔ آپ کا تقوی، کسی پر بری نظر نہ ڈالی جائے، زبان کا تقوی، غیبت نہ کرے، جھوٹ نہ بولے، زبان سے کسی کو نہ ستائے۔ دل کا تقوی، دل میں کسی کے لیے بغض و عناد نہ رکھے، حسد نہ رکھے، کسی کے خلاف غلط جذبات نہ رکھے۔ پیٹ کا تقوی یہ ہے مال حرام نہ کھائیں، مشتبہ چیز پیٹ کے اندر نہ جائے، سود رشوت سے پیٹ نہ بھرے۔ ہاتھوں کا تقوی، ہاتھوں کے ذریعے کسی پر ظلم نہ کریں، ناجائز ہاتھوں سے کسی کو تکلیف نہ دیں۔ قدموں کا تقوی، اللہ کی نافرمانی کی طرف قدم نہ اٹھیں۔ اور عبادت کا تقوی یہ ہے صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے عبادت کریں، ریا و نمود سے عبادت کو پاک رکھیں۔ حضرات، بندہ یا بندی جب تقوی والی زندگی اختیار کرتی ہے اور اپنے صالح سے اپنے ظاہر باطن کو مزین کر لیتی ہے تو اس کی برکت سے اس کو خدا کی طرف سے دنیا ہی میں یہ انعامات مل جاتے ہیں۔ متقی بندے اور بندی کے ہر کام میں آسانی کر دی جاتی ہے، مصیبتوں میں نجات کے راستے بنا دیے جاتے ہیں، بے حساب روزی ملتی ہے، اچھے برے کی تمیز عطا ہوتی ہے، چہرے پر نور ایمان کی لہریں پھوٹنے لگتی ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو دولت تقویٰ عطا کرے اور عمل صالح سے ہماری زندگی کو روشن کر دے، آمین ثم آمین۔ یہی کلمات پہ میں اپنی تقریر کو ختم کرتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ हेलो السلام علیکم
مصليا ومسلما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم صدق الله العلي العظيم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم أو كما قال عليه الصلاة والسلام درے فیض محمد واحد آئے جس کا جی چاہے درے فیض محمد واحد آئے جس کا جی چاہے نہ آئے آتش دوزخ میں جائے جس کا جی چاہے مریضانی گناہ کو دو خبر فیض محمد کی مریضانی گناہ کو دو خبر فیض محمد کی بلا قیمت دوا ملتی ہے آئے جس کا جی چاہے حضرات اور معزز سامعین کرام آج میں آپ حضرات کے سامنے محرم الحرام کی فضیلت و اہمیت اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ پر چند منٹ لب کشائی کی جسارت کر رہی ہوں امید ہے کہ آپ حضرات میری باتوں کو بغور شمار فرمائیں گے حضرات یوں تو ہر سال کے 12 مہینے اور ہر مہینے کے 30 دن اللہ جل شانہ کے کیے ہوئے ہیں لیکن اللہ جل شانہ نے اپنے فضل و کرم سے ان مہینوں کے بعد ایام کو خصوصی فضیلت عطا فرمائی ہے اور انہی میں سے کچھ مہینے ایسے ہیں جن کے لیے خاص مخصوص احکام مقرر فرماتے ہیں حضرات جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بتلا دیا ہے کہ 4 مہینے ایسے ہیں جو حرمت والے ہیں اور انہی میں سے ایک محرم الحرام کا مہینہ ہے خالق کائنات نے محرم الحرام کی فضیلت و اہمیت کا اعلان اس وقت فرمایا جب اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کی تخلیق فرمائی ملت گرامی عرب میں زمانے جاہلیت میں بھی ان مہینوں کی تعظیم و تقدیم اور بھی زیادہ ہو گئی تو اللہ رب العزت نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی فلا تظلموا فیہن انفسکم صدق اللہ العلی العظیم کہ ان مہینوں میں تم ان مہینوں میں تم اپنے اوپر ظلم نہ کرو اور ان 4 مہینوں میں سے ایک محرم الحرام جو میں آپ حضرات کو بتلانا چاہتی ہوں حضرات چاہے محرم الحرام کی فضیلت و اہمیت جو میں آپ حضرات کو بتلانا چاہتی ہوں حضرت آدم علیہ السلام نے غلطی سے شجرہ ممنوعہ کا پھل کھا لیا تھا تو اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ دعائیں کی اور اللہ تعالیٰ نے جس دن آدم علیہ السلام کی دعائیں قبول فرمائی وہ دن عاشورہ کا تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی بتلایا ہے کہ جس دن کا روزہ یوم عاشورہ کا روزہ یوم عاشورہ کے روزے کی فضیلت 9 تاریخ سے لے کے 9 تاریخ اور 10 تاریخ کی ہے اور اب انہی کلمات پر میں اپنی تقریر کو ختم کرتی ہوں وما علینا الا البلاغ اللہ یہ اسکرین چیک کریں اسکرین والے اسکرین نہیں چل رہی ہے ایک کرسی لگا لیں بھائی یہ خدمت والے کرسی لگا دو پیچھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وآلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعهم بإحسان إلی یوم الدین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمهما أكبر من نفعهما صدق اللہ العظیم صدر محترم اور معزز سامعین نظام اور دور دراز سے آئے ہوئے مہمانان نظام اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کی اس مبارک اجلاس میں میری تقریر کا عنوان ہے دور حاضر میں موبائل ٹی وی انٹرنیٹ اور جدید آلات کا استعمال ایک مہلک ہے مضر ہے دور اثرات ان کے ہیں ایک مہلک ہے مضر ہے دور اثرات ان کے ہیں یقیناً جان لیوا سارے نقصانات ان کے ہیں
पोशीदे खजाने को निकाल रहा है, समंदरों का सीना चीर रहा है। मोहतरम हज़रात, गर्व की साइंस और टेक्नोलॉजी ने इतनी तरक्की की कि जिसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। लेकिन सवाल ये है, क्या साइंस की इजाद इस्लाम के लिए चैलेंज है? क्या मज़हब इस्लाम पर उससे कोई हल पाता है? क्या आलाते जदीदा के इस्तेमाल का हल हमारी शरीयत में मौजूद नहीं? अगर है तो फिर मुसलमान उसका गलत इस्तेमाल क्यों कर रहा है? मैं आलाते जदीदा और मोबाइल के इस्तेमाल की मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगी, इनके मुनाफ़े मुसल्लम है, पर इनके ज़रूरत का भी इनकार नहीं किया जा सकता। आज जो दुनिया में उरियानियत, फहाशी, बेहयाई का दौर हो रहा है, उसकी बुनियादी वजह इन आलाते जदीदा का फरूक है। शैतान इंसान के हाथ में मोबाइल, टीवी, इंटरनेट और कंप्यूटर को हथियार देकर मुतमीन हो गया। तजुर्बा और तहकीक से लगता है कि आज 70% से ज़ायद फहाशियाँ महज इस बुनियाद पर हुकूक अज़ीम हो रही हैं। आज बाकायदा मोबाइल, टीवी पर उरियानियत, फहाशी, बेहयाई और बेपर्दगी की तालीम दी जा रही है। ज़िना, फहाशी, उरियानी का देती है सबक टीवी। ज़िना, फहाशी, उरियानी का देती है सबक टीवी। अंधेरा करके करती है अब 14 तरफ टीवी। मुअज़्ज़ज़ सामईन, मोबाइल, इंटरनेट के जरिए इनकी तालीम दी जाती है। इन शैतानी आलात के फरूग ने मुकर्रमा मोहतरम रिश्तों के आंखों से शर्म हया का पानी निकाल कर गटर में डाल दिया। बाइज़्ज़त घरानों के मुआशरती वक़ार को खाक में मिला दिया। अच्छे अच्छे दीनदारों की शराफ़त दागदार हो गई। बुलंदो बाला बड़ा तकवा के मीनारों में दरारें पड़ गई और जिंदगी भर की नेकनामियों पर भटका लग गया। मुस्लिम मुआशरे का आप जायजा लीजिए तो आपको मालूम होगा कि वो मासूम बच्चे जिनको कुरान सुनने से बच जाता था, जिनकी जुबान पर ला इलाहा इल्लल्लाह की सदाएं होती थी, जिनको तिलावत में सुकून मिलता था, जिनको मस्जिदों में राहत मिलती थी, आज उनको म्यूजिक से बच जाता है, गानों में मजा आता है, मौसीकी में सुकून मिलता है। छोटे छोटे बच्चे कानों में ईयरफोन लगाए गाने सुनते और झूमते हैं। क्या इजाद टीवी ताकि देखे बैठ के बाहम, क्या इजाद टीवी ताकि देखे बैठ के बाहम, मिटा दे फर्क को माँ बाप और भाई बहन हम। अल्लामा इक़बाल ने क्या ही खूब नक्शा खींचा है, ढूंढने वाला सितारों की गुज़रगाहों का, ढूंढने वाला सितारों की गुज़रगाहों का, अपने अफ़कार की दुनिया में सफ़र कर न सका, अपनी हिकमत के खमों पेच में उलझा ऐसा, अपनी हिकमत के खमों पेच में उलझा ऐसा, आज तक फैसलाए नफा व ज़रर कर न सका। जिसने सूरज की शुआओं को गिरफ्तार किया, जिसने सूरज की शुआओं को गिरफ्तार किया, जिंदगी की शब तारीख शहर कर न सका। अब मैं इन कलिमात पर अपनी तकरीर को खत्म करती हूँ। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह। व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नासि तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तु'मिनूना बिल्लाह। व क़ाल तआला फी मौज़िइन आखर, बच्चे बैठ जाएं, कैसे खड़े हो ये? इन्ना वलियुसा इल्ला लियअबुदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अंदाज़े बयां गर्चे बहुत शौक नहीं है, अंदाज़े बयां गर्चे बहुत शौक नहीं है, शायद जो तर्ज आए तेरे दिल में मेरी बात। अज़ीज़ाने ग्रामी, आज मैं आप हजरात के सामने एक बहुत अहम बात अर्ज करने की जसारत करती हूँ, जो सदियों से उम्मत से मिट चुकी है, जिंदगियों से निकल गई है, ख्वाबों, ख्याल और तसव्वुर से दूर पड़ी है, जिस बात को इंसान भूले हुए है। 1 साल 2 साल नहीं बल्कि उम्र अजीज के 40-50 साल गुजर गए हैं, फिर भी इस बात को भूले हुए हैं। गैर तो गैर मुसलमान भी इस बात को भूल चुका है कि वो इस दुनिया में क्यों आया था, इसका मकसद जिंदगी क्या है,
اللہ تعالیٰ کی چاہت اس کو پیدا کرنے سے کیا ہے، اور اس بات کو ایسے بھولے کہ ہم خود بھولے ہوئے بھی ہیں۔ دراصل یہ امت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، یہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نائب، اور اس کا کام اپنے نبی کے درد اور غم کو ساتھ لے کر چلنا و پھرنا ہے۔ لیکن آج ہر انسان اپنی اپنی خیال و فکر میں مشغول ہے۔ مسلمانوں میں سے بھی کوئی تو مال کا دیوانہ بنا ہوا ہے، پیسے کے پیچھے ایسا دوڑنا شروع کر دیا کہ اپنے مقصد اصلی کو بھی بھول بیٹھا ہے۔ حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ غم لے کر آئے تھے کہ میرا کوئی بھی امتی دوزخ میں نہ جائے، کوئی بھی انسان دوزخ کی آگ میں نہ جلے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری لمحے میں بھی یہی غم اپنی امت کے لیے چھوڑ کر گئے تھے۔ لیکن آج ہر انسان کا غم الگ الگ ہے۔ ماؤں کو غم ہے کہ میرا بیٹا مال کمانے والا بنے، باپ کو غم ہے کہ میرا بیٹا بڑا افسر بنے، میری تجارت چمکے۔ اس لیے اگر میں یوں کہوں کہ وہ صرف اور صرف زندہ نعشیں ہیں جو بازاروں میں چل رہی ہیں اور گھروں میں پھر رہی ہیں، تو میرا یہ کہنا بیجا نہیں ہوگا۔ محترم حضرات، جب ایمانی زندگی مٹ گئی تو ایک ٹھنڈی آگ ہے جو ہر گھر میں سلگ رہی ہے۔ ہر انسان اپنے چہرے کو مختلف رنگوں سے سجائے ہوئے ہے، دلوں میں سوراخ ہے کیونکہ اللہ اور اس رسول والا غم دل کے اندر سے نکل گیا ہے۔ آج فرعون والا غم بنا کر حکومتیں ہو رہی ہیں، اس کے بعد نشرہ نرگس اسٹیج سے قریب ہو جائیں، جانوی شاہ والا دماغ بنا کر پیسہ اور مال لٹایا جا رہا ہے۔ حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ غم اپنی امت سے نکال دیے تھے۔ غم تھا تو صرف دین کا غم تھا، فکر تھی تو دین حنیف کی فکر تھی۔ میری جان قربان جائے اس کالی کملی والے پر جس نے اپنے محبوب چچا کے قاتل وحشی بن حرب کو بھی دین کی دعوت اور اسلام میں داخل کرنے کے لیے کیا نہیں کیا۔ محترم حضرات، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بئس القوم قوم لا یأمرون بالمعروف ولا نشرہ نرگس جانوی شاہ اسٹیج سے قریب ہو جائیں۔ کہ وہ قوم سب سے بری قوم ہے جو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا کام چھوڑ دے، حق بات کا اعلان کرنے کو ترک کر دے اور لوگوں کو اپنی تقدیم کی طرف بلانے کو چھوڑ دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرما جانے کے بعد حضرات صحابہ رضوان اللہ اجمعین تعالی اجمعین دنیا کے مختلف خطوں میں پھیل گئے، مختلف جگہوں پر جا کر دین کی دعوت دی، قرآن کی دعوت دی، کلمے کی دعوت دی، اور ایک خدا کے سامنے سر جھکانے کی دعوت دی، لوگوں کو دین پھیلانے کی بھی دعوت دی۔ ملت گرامی، حضرات صحابہ نے تو دین کی خاطر اپنے بچوں کو بھی یتیم کر دیا، بیویوں کو بیوہ کر دیا، گھر کو بھی ترک کر دیا، لیکن کبھی بھی ایمان کا سودا نہیں کیا۔ آج صحابہ اکرام کے بعد ہم اس زمانے کو دیکھتے ہیں تو یہ بات عیاں و بیاں ہو جاتی ہے کہ ہمارے اس زمانے میں دین کی اشاعت میں سستی بڑھتی جا رہی ہے۔ برادران اسلام، آپ صحابہ اکرام کی زندگی کو اپنے لیے کسوٹی بنائی ہے اور ان کے انداز تبلیغ کو اپنائی ہے۔ ذکر کرتے ایک شاعر نے آج کل کے مسلمانوں کی حالت کو ذکر کرتے ہوئے کہا کہ کیا بتاؤں اے مسلمان تجھ سے نادانی تیری، کیا بتاؤں اے مسلمان تجھ سے نادانی تیری، نام کو بس رہ گئی ہے اب مسلمانی تیری۔ تھا کبھی حیران زمانہ تیری شوکت دیکھ کر، تھا کبھی حیران زمانہ تیری شوکت دیکھ کر، اب ہو گئی ضرب النشان عالم میں حیرانی تیری۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ، یہ